سورة السجدہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین. ام یقولون افتراہ بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک نہیں سوتے تھے جب تک سورۃ السجدہ اور تبارک الذی بیدہ الملک نہ پڑھ لیتے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن فجر کی نماز میں سورۃ السجدہ اور سورۃ الدہر پڑھا کرتے تھے. الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین. الف لام میم اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ کتاب یعنی قرآن رب العالمین کی طرف سے نازل شدہ ہے. کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس نبی نے اس قرآن کو خود ہی گھڑ لیا ہے؟ بات یوں نہیں بلکہ یہ آپ کے رب کی طرف سے حق ہے تاکہ آپ اس قوم کو ڈرائیں جن کے پاس آپ سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، شاید وہ ہدایت پا جائیں. اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں، زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کچھ 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر عرش پر قائم ہوا. اس کے سوا تمہارا نہ کوئی سرپرست ہے اور نہ سفارشی، کیا تم کوئی سبق حاصل نہیں کرتے؟ وہی آسمان سے زمین تک کے انتظام کی تدبیر کرتا ہے، پھر ایک روز جس کی مقدار تمہارے حساب سے 1000 سال ہے، وہی انتظام اس کی طرف اٹھ جائے گا. یہ اللہ ہے جو ہر پوشیدہ اور ظاہر بات کا جاننے والا ہے، وہ سب پر غالب اور رحم کرنے والا ہے. قرآن سنت سے ہمیں دنوں کی جو لینتھ ہے اس کے ڈفرنٹ ٹائمنگز پتہ چلتے ہیں. قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر ہے، اور فرشتے جس طرح آسمان اور زمین کے بیچ میں آتے جاتے ہیں، اگر انسان کو آنا جانا پڑے تو اس کو 1000 سال لگ جائیں. جس نے جو چیز بھی بنائی، یعنی اللہ عالم الغیب والشہادہ عزیز الرحیم، جس نے جو چیز بھی بنائی خوب بنائی، اور انسان کی تخلیق کی ابتدا گارے سے کی، پھر اس کی نسل کو حقیر پانی کے خلاصے سے چلایا، پھر اسے رحم مادر میں درست کیا، اور اس میں اپنی پیدا کی ہوئی روح پھونکی، اور تمہارے کان، آنکھیں اور دل بنائے، تم کم ہی شکر ادا کرتے ہو، یعنی تم اپنی جسمانی قوتوں سے بھرپور فائدہ نہیں اٹھاتے. تو ہمیں اللہ سے اپنے بدن کی عافیت بھی مانگنی چاہیے. اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت. اللہ مجھے میرے بدن میں عافیت عطا کر، مجھے میری سماعت میں عافیت عطا فرما، اللہ مجھے میری بصارت میں عافیت عطا فرما، تیرے علاوہ کوئی اور معبود نہیں. اسی طرح بدنی نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہم اپنے جسم سے بھرپور فائدہ اٹھاتے رہے، دنیا کے کام کاج بھی کرے اور اپنی آخرت کے لیے بھی نیک عمل زیادہ سے زیادہ کرے. کیونکہ جب انسان کی ہیلتھ اچھی نہیں ہوتی تو پھر انسان کچھ کرنے کے قابل نہیں ہوتا، حتیٰ کہ نماز روزے سے بھی عاجز آ جاتا ہے. کسی کی خدمت کرنا تو دور کی بات ہوئی. تو ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، اللہم متعنی بسمعی و بصری واجعلہم الوارث منی وانصرنی علی من یظلمنی وخذ منہ بثأری. اے اللہ مجھے میری سماعت اور میری بصارت سے فائدہ پہنچا، انہیں میرا وارث کر دے، یعنی میں مر بھی جاؤں تو ان کے ذریعے جو میں نے کام کیا وہ بعد میں بھی صدقہ جاریہ بنے، اور اسی طرح یہ کہ میری زندگی تک انہیں باقی رکھ، اور مجھ پر جو ظلم کرے اس کے خلاف میری مدد فرما اور اس سے میرا بدلہ لے لے، یعنی میں اپنے معاملات تیرے سپرد کرتا ہوں. وقالوا اذا ضللنا في الارض انا لفي خلق جديد. یہ لوگ کہتے ہیں جب ہم مٹی میں مل جائیں گے تو کیا اثر نو پیدا کیے جائیں گے. حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ اپنے رب کی ملاقات ہی کے منکر ہے. آپ ان سے کہہ دیجئے کہ موت کا جو فرشتہ تم پر مقرر ہے وہ تمہاری روح قبض کر لے گا. اللہ اکبر. ہم سب کی موت کا بھی وقت اور جس نے جان نکالنی ہے وہ طے ہو چکا ہے. پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اور کاش آپ دیکھیں جب مجرم اپنے رب کے حضور سر جھکائے کھڑے ہوں گے اور کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم نے سب کچھ دیکھ لیا اور سن لیا، لہٰذا ہمیں دوبارہ واپس بھیج دیجئے.
کہ ہم اچھے عمل کریں، اب ہمیں یقین آ گیا ہے. اب دیکھیں کہ رات سوتے وقت انسان اگر یہ سورت پڑھے اور ان معنی کو جانے تو دل پہ عجب اثر ہوتا ہے. اور اگر ہم چاہتے تو پہلے ہی ہر شخص کو ہدایت دے دیتے، لیکن میری بات پوری ہو کے رہی کہ میں جہنم کو جن اور انسانوں سب سے بھر دوں گا. استغفر اللہ. بس اب اس بات کا مزہ چکھو جو تم نے اس دن کی ملاقات کو بلا دیا تھا، اب ہم نے بھی تمہیں بلا دیا، اور جو کچھ تم کرتے رہے اس کی وجہ سے اب دائمی عذاب کا مزہ چکھو. ہماری آیات پر تو وہی لوگ ایمان لاتے ہیں کہ جب انہیں ان آیات سے نصیحت کی جاتی ہے تو سجدے میں گر پڑتے ہیں اور اپنے رب کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور تکبر نہیں کرتے. ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں، وہ اپنے رب کو خوف اور امید سے پکارتے ہیں، اور جو رزق ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. یہاں خاص صفات بتائی گئی ہیں مومنوں کی کہ وہ جسمانی لذتوں اور مال پر اللہ کے قرب کو ترجیح دیتے ہیں، یعنی نیند بھی قربان کرتے ہیں، بستروں سے اٹھ کے نوافل پڑھتے ہیں، اور اسی طرح مال محنت سے کما کے پھر اسے اللہ کے راستے میں دے دیتے ہیں. کیونکہ نیند قربان کرنے سے، مال قربان کرنے سے اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے، لیکن ہم نے انہی چیزوں کو ساتھ لگایا ہوا ہے جس کے نتیجے میں وہ ایمان کی حلاوت اور لذت محسوس نہیں ہوتی. فلا تعلم نفس، کوئی شخص یہ نہیں جانتا، ما اخفی لہم من قرۃ اعین، کہ اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کی کیا کچھ چیزیں ان کے لیے چھپا کے رکھی گئی ہیں. رات کی عبادت چھپی ہوئی عبادت ہوتی ہے، تو اجر بھی چھپا ہوا ہے ان کا، یہ ان کاموں کا بدلہ ہوگا جو وہ کیا کرتے تھے. تو چھپا کر کیے گئے اعمال کے بدلے میں مخفی نعمتیں ان کو ملیں گی جن کو کسی نے دیکھا ہی نہیں، نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی دل میں ان کا خیال گزرا، بالکل یونیک. تو یاد رکھیے، جو اعلیٰ درجے کی جنت ہے نا، وہ اعلیٰ درجے کے جنتیوں کے لیے ہے، اس کا کسی اور کو نہیں پتا، کوئی اور نہیں اسے دیکھے گا. موسیٰ علیہ السلام نے رب سے پوچھا جنت میں سب سے کم درجے کا جنتی کون ہوگا، تو اعلیٰ کا پھر آپ اندازہ لگائیں. اللہ نے فرمایا وہ آدمی ہوگا جو تمام اہل جنت کو جنت میں بھیج دیے جانے کے بعد آئے گا، یعنی سب جا چکے ہوں گے، وہ آخری ہوگا، اس سے کہا جائے گا تم بھی جنت میں داخل ہو جاؤ. وہ کہے گا میرے رب کیسے، لوگ اپنی اپنی منزلوں پہ قیام پذیر ہو چکے ہیں، جو لینا تھا سب لے چکے ہیں. تو اس سے کہا جائے گا کیا تم اس پر راضی ہوگے کہ تمہیں دنیا کے بادشاہوں میں سے کسی بادشاہ کے ملک کے برابر کوئی ملک مل جائے. وہ کہے گا رب میں راضی ہوں. اللہ فرمائے گا وہ ملک تمہارا ہوگا، پھر اتنا، پھر اتنا، پھر اتنا، پھر اتنا، پانچ بار اور بھی. وہ کہے گا میرے رب میں راضی ہو گیا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ سب بھی تیرا اور اس سے دس گنا زیادہ بھی تیرا، اور وہ سب بھی تیرا جو تیرا دل چاہے اور جو تیری آنکھوں کو بھائے. وہ کہے گا رب میں راضی ہو گیا. پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے رب، تو وہ جو سب سے اونچے درجے کا، یعنی آخری بندے کا یہ سب کچھ ہے، تو سب سے بڑے درجے والے کا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہی لوگ ہیں جو میری مراد ہیں، ان کی عزت و کرامت کو میں نے اپنے ہاتھوں سے کاشت کیا اور ان پہ مہر لگا دی. عزت کا وہ مقام نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کان نے سنا ہے، نہ کسی انسان کے دل میں اس کا خیال تک گزرا ہے. آپ نے فرمایا اس کا مصداق اللہ تعالیٰ کی اس کتاب میں موجود ہے، فلا تعلم نفس ما اخفی لہم من قرۃ اعین. لیکن ان بلند درجوں تک پہنچنے کے لیے پھر راتوں کی نیند قربان کرنا اور دن کو صدقہ خیرات کرنا اور اپنے آپ کو بھی کھانے پینے سے محروم رکھنا، کچھ قربانیاں کرنا ضروری ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ بات بھی یاد رکھیے کہ ہمیں ہمیشہ جنت الفردوس مانگنی چاہیے، جو جنت کا اعلیٰ اور افضل حصہ ہے. اللہم انی اسلک الجنت الفردوس واعوذ بک من النار. کیا مومن ایسے ہی ہوتا ہے جیسے فاسق؟ مومن اور نافرمان دو ایک جیسے نہیں ہوتے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے ان کی قیام گاہ باغات ہوں گے، یہ ان کے اعمال کے سلے میں ان کی مہمانی ہوگی، اور جو نافرمان ہے ان کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا، جب بھی وہ اس سے نکلنا چاہیں گے اسی میں لوٹا دیے جائیں گے، اور انہیں کہا جائے گا اب اس آگ کے عذاب کا مزہ چکھو جسے تم جھٹلایا کرتے تھے. اور ہم انہیں قیامت کے بڑے عذاب سے پہلے ہلکے عذاب کا مزہ بھی ضرور چکھائیں گے، شاید کہ وہ اپنی روش سے باز آ جائیں. اس سے مراد دنیا میں ہی آنے والی تکلیف ہے، کیونکہ لعلہم یرجعون، تاکہ وہ بری روش سے باز آ جائیں. تو انسان پر مصیبتیں وغیرہ کیوں آتی ہیں؟ تاکہ انسان اپنی اصلاح کر لے. اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جسے اس کے رب کی آیات سے نصیحت کی جائے پھر وہ اس سے منہ موڑ لے،
ہم یقیناً ایسے مجرموں سے انتقام لے کر رہیں گے۔ ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی، لہٰذا اے نبی آپ کو اس کتاب کے ملنے میں شک نہ رہنا چاہیے، اور یہ کتاب بنی اسرائیل کے لیے ہدایت تھی یعنی تورا۔ جب انہوں نے مصائب پر صبر کیا تو ہم نے ان میں سے کئی ایسے پیشوا بنا دیے جو ہمارے حکم سے ان کی رہنمائی کرتے تھے، اور یہ لوگ ہماری آیات پر یقین رکھتے تھے۔ تو یاد رکھیے، لیڈرشپ کی بہت اہم کوالٹی ہے صبر۔ صبر کے بغیر کوئی لیڈر نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس میں انسان کو بہت سے مشکل مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ آپ کا رب قیامت کے دن یقیناً ان لوگوں میں ان باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں وہ اختلاف کرتے تھے۔ کیا انہیں اس بات سے کچھ رہنمائی نہیں ملی کہ ان سے پہلے ہم کئی ایسی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں جن کے رہائشی مقامات پر آج یہ لوگ چل پھر رہے ہیں؟ اس میں بھی بہت سی نشانیاں ہیں، کیا یہ سنتے نہیں؟ یعنی پچھلی قوموں کے انجام سے بھی سبق حاصل کرنا چاہیے۔ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم پانی کو بنجر زمین کی طرف بہا لاتے ہیں جس سے ہم کھیتی پیدا کرتے ہیں، تو اس سے ان کے چوپائے بھی کھاتے ہیں اور وہ خود بھی کھاتے ہیں؟ کیا پھر یہ غور نہیں کرتے؟ یعنی غور کرتے رہیں تو اللہ کی طرف رجوع بھی کرتے رہیں۔ نیز کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو یہ فیصلہ کب ہوگا؟ کون سا عذاب کا، یا پھر قیامت کب آئے گی؟ آپ ان سے کہیے جب فیصلے کا دن ہوگا تو جن لوگوں نے کفر کیا ہے انہیں فیصلے کے دن ایمان لانا کچھ فائدہ مند نہ ہوگا، اور نہ ہی انہیں کچھ مہلت دی جائے گی۔ فَعَارِدْ عَنْهُمْ وَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ، سو آپ ان سے اعراض کیجئے اور انتظار کیجئے، وہ بھی یقیناً انتظار کر رہے ہیں کہ کب فیصلہ ہوتا ہے۔ سورۃ الاحزاب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین ان اللہ کان علیما حکیما۔ اے نبی اللہ سے ڈرتے رہیے، اور کافروں اور منافقوں کا کہنا نہ مانیے، یعنی ان کے پریشر کو نہ لیجیے، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ آپ ہمارے طریقے پہ چلیں۔ اللہ تعالیٰ یقیناً سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے، اور یہی سبق ہم سب کے لیے ہے کہ جو لوگ اللہ سے دور ہیں، اللہ کے نافرمان ہیں، ان کی اطاعت نہ کریں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ شاید ہمارے فائدے کے لیے کچھ کہہ رہے ہیں ہمیں، جبکہ اللہ نے جو دیا ہے وہ زیادہ فائدے کا ہے، کیونکہ اللہ علم والا ہے، حکمت والا ہے۔ اور جو کچھ آپ کے رب کی طرف سے آپ پر وحی کی جاتی ہے اسی کی اتباع کیجئے، اور تم جو کچھ بھی عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ یقیناً ان سے باخبر ہے۔ اور اللہ پر بھروسہ کیجئے، اور اللہ کا کارساز ہونا ہی کافی ہے۔ اللہ نے کسی آدمی کے اندر دو دل نہیں بنائے، نہ ہی تمہاری ان بیویوں کو جن سے تم زہار کرتے ہو تمہاری مائیں بنایا ہے، اور نہ تمہارے منہ بولے بیٹوں کو تمہارے حقیقی بیٹے بنایا ہے۔ یہ تو تمہارے منہ کی باتیں ہیں، مگر اللہ حقیقی بات کہتا ہے اور وہ صحیح راہ دکھاتا ہے۔ ان منہ بولے بیٹوں کو ان کے باپوں کے نام سے پکارو۔ جب کوئی بچہ اڈاپٹ کیا جائے تو باپ کا نام نہیں بدلنا چاہیے، اللہ کے ہاں یہی انصاف کی بات ہے۔ اور اگر تمہیں ان کے باپوں کے نام کا علم نہ ہو تو وہ تمہارے دینی بھائی اور دوست ہیں، کوئی فرضی نام رکھ لینا چاہیے۔ اور کوئی بات تم بھول چوک کی بنا پر کہہ دو تو اس میں تم پر کوئی گرفت نہیں، مگر جو دل کے ارادے سے کہو اس پر ضرور پکڑ ہوگی۔ اللہ یقیناً معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ تو یہاں بہت اہم مسئلہ پتہ چل رہا ہے کہ اڈاپشن کی وجہ سے ولدیت نہیں بدلنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جانتے ہوئے اپنے باپ کے سوا کسی دوسرے کی طرف اپنے آپ کو منسوب کرے تو اس پر جنت حرام ہے۔ بلا شبہ نبی مومنوں کے لیے ان کی اپنی ذات سے بھی مقدم ہے، اور آپ کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں، امہات المومنین۔ اور کتاب اللہ کی روح سے مومنین اور مہاجرین کی نسبت رشتہ دار ایک دوسرے کے ترکے کے زیادہ حقدار ہیں۔ البتہ اگر تم دوستوں سے کوئی بھلائی کرنا چاہو تو کر سکتے ہو، کتاب اللہ میں یہی کچھ لکھا ہوا ہے۔ یہ جو وصیت کا خانہ رکھا گیا نا، یہ ایسے ہی لوگوں کو دینے کے لیے ہے جن کے باقاعدہ شریعت میں وراثت کے حصے نہیں مقرر کیے گئے۔ اور اس عہد کو یاد رکھو جو ہم نے سب نبیوں سے لیا، اور آپ سے بھی، اور نوح، ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ ابن مریم سے بھی۔ ان سب سے ہم نے پختہ عہد دیا تھا تاکہ اللہ تعالیٰ سچے لوگوں سے ان کی سچائی کے بارے میں سوال کرے، اور کافروں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم، اے ایمان والو اللہ کے اس احسان کو یاد رکھو جب کفار کے لشکر تم پر چڑھ آئے تھے۔ اشارہ ہے غزوہ خندق کی طرف، جس کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے۔ احزاب حزب کی جمع ہے جس کا مطلب ہے لشکر۔
تو ہم نے آندھی اور ایسے لشکر بھیج دیے جو تمہیں نظر نہ آتے تھے، یعنی ان کے مقابلے کے لیے، کیونکہ ان کی تعداد 10,000 کے قریب تھی، اور یہ 5 ہجری میں غزوہ ہوا تھا، اور جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ اسے خوب دیکھ رہا تھا جب وہ تمہارے اوپر سے اور نیچے سے تم پر چڑھ آئے تھے، یعنی مدینہ کو انہوں نے گھیر لیا تھا، جب آنکھیں پھر گئی تھیں اور کلیجے منہ کو آنے لگے تھے، اور تم اللہ تعالیٰ کے متعلق طرح طرح کے گمان کرنے لگے، یعنی اتنا سخت وقت تھا۔ اس موقع پر مومنوں کی آزمائش کی گئی اور وہ بری طرح ہلا دیے گئے، استغفر اللہ، جبکہ منافق اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری تھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ بس دھوکے کا ہی تھا، استغفر اللہ۔ یہی منافقت ہوتی ہے کہ انسان جب غصے میں آئے تو پرواہ نہ کرے کہ یہ اللہ کی بات ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، اس کو بلیٹل کر دے، جبکہ منافق اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری تھی یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ بس ایک دھوکا ہی تھا، نعوذ باللہ۔ اور جب ان کا ایک گروہ کہنے لگا، یسرب والو، آج تمہارے ٹھہرنے کا کوئی موقع نہیں، لہذا واپس آ جاؤ، یہ منافقین کا گروہ تھا، اور ان کا ایک گروہ نبی سے واپس جانے کی اجازت مانگ رہا تھا اور کہتا تھا کہ ہمارے گھر غیر محفوظ ہیں، حالانکہ ان کے گھر غیر محفوظ نہیں تھے، وہ تو صرف جنگ سے فرار چاہتے تھے، یعنی بہانے کر کے جنگ سے بھاگنا چاہتے تھے، اور اگر کفار کے لشکر اطراف مدینہ سے ان پر چڑھ آتے اور انہیں فتنے کی دعوت دیتے تو یہ منافق فوراً مان لیتے اور اس میں کچھ زیادہ دیر نہ کرتے، یعنی یہ لوگ اہل ایمان کا ساتھ دینے کی بجائے اہل کفر کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، حالانکہ اس سے پہلے وہ اللہ سے عہد کر چکے تھے کہ وہ پیٹھ نہ پھیریں گے اور اللہ سے کیے ہوئے عہد کی باس پرس تو ہو کر ہی رہے گی۔ آپ ان سے کہیے، اگر تم موت اور قتل ہونے سے بھاگتے ہو تو تمہارا بھاگنا تمہیں کچھ فائدہ نہ دے گا، اس صورت میں بھی تم تھوڑا عرصہ ہی فائدہ اٹھا سکو گے۔ حقیقت یہ کہ انسان، جیسے پہلے میں نے مثال دی تھی، وہ جو امام غزالی کی بات تھی کہ شیر اس کے پیچھے ہے اور وہ چھپ کے کنویں میں ہے، یعنی اس دنیا میں ہے، لیکن موت اس کا پیچھا کر رہی ہے، اور اگر سارے اسباب بھی امن کے میسر آ جائیں، صحت ہو، گھر ہو، بچے ہوں، اچھے ڈاکٹرز کو جانتے ہوں، سب کچھ ہو، تو بھی جب موت آتی ہے تو وہ ان سب کے بیچ میں سے اٹھا کے لے جاتی ہے، وہ نہیں چھوڑتی، موت سے فرار ممکن نہیں۔ اور پھر مشکل یہ ہے نا کہ موت کے بعد ایک اور دنیا ہے، اگر اس کی تیاری نہیں کی، اس کو سجایا بنایا نہیں، تو پھر وہ وقت کیسے گزرے گا، یہ نہیں پتا کہ کتنا عرصہ انسان کو اس حال میں رہنا پڑے۔ نوح علیہ السلام کے زمانے کے لوگ جو ہزاروں سال پہلے آئے تھے وہ بھی مر کے زمین میں ہیں، اور اس کے علاوہ جو ان سے پہلے تھے وہ بھی، اور جو بعد میں تھے وہ بھی۔ اللہ تعالیٰ اس وحشت کو اور ان مرحلوں کو آسان کر دے، اور اس کے لیے ہمیں خاص دعائیں رو کر اللہ تعالیٰ سے کرنی چاہیے، اور تنہائی کے اوقات میں اور قبولیت کے اوقات میں، کیونکہ یہ سب سے مشکل مرحلے ہیں۔ آپ ان سے پوچھئے کہ اگر اللہ تمہیں تکلیف دینا چاہے تو کون ہے جو تمہیں اس سے بچا سکے، اور اگر اللہ تم پر مہربانی کرنا چاہے تو کون ہے جو اس سے روک سکے، اللہ کے مقابلے میں یہ لوگ نہ کوئی اپنا حامی پا سکتے ہیں اور نہ کوئی مددگار۔ اللہ تعالیٰ تم سے جہاد میں رکاوٹ ڈالنے والوں کو خوب جانتا ہے، اور ان کو بھی جو اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آ جاؤ، اور جہاد میں یہ کم ہی حصہ لیتے ہیں، وہ تمہارا ساتھ دینے میں سخت بخیل ہیں، پھر جب جنگ کا خطرہ آ پڑتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ آنکھیں پھیر پھیر کر آپ کی طرف یوں دیکھتے ہیں جیسے کسی پر موت کی غشی طاری ہو چکی ہو، پھر جب خطرہ دور ہو جاتا ہے تو اموال غنیمت کے انتہائی حریص بن کر تیز تیز زبانیں چلانے لگتے ہیں، اپنے کو ادھر ادھر کے کارنامے سنانے لگتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جو قطعاً ایمان نہیں لائے، لہذا اللہ ان کے اعمال برباد کر دے گا، اور یہ بات اللہ کے لیے بہت آسان ہے۔ یحسبون الاحزاب لم یذهبوا، وہ یہی سمجھ رہے ہیں کہ ابھی لشکر گئے نہیں منافقین، اور اگر یہ لشکر چڑھ آئے تو یہ تمنا کریں گے کاش وہ دیہاتوں میں رہنے والے ہوتے اور بس تمہارے حالات ہی پوچھ لیا کرتے، اور اگر وہ تم میں موجود بھی ہوتے تو دشمن سے لڑائی میں کم ہی حصہ لیتے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، مسلمانوں تمہارے لیے اللہ کے رسول کی ذات میں بہترین نمونہ ہے، بہترین رول ماڈل ہے تمہارے لیے، جو بھی اللہ اور یوم آخرت کی امید رکھتا ہو اور اللہ کو بکثرت یاد کرتا ہو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات صرف عبادات میں ہی نہیں، اخلاق میں، ایمان میں،
دنیا آخرت کے سارے معاملات میں ہمارے لیے ایک نمونہ ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم ان کے نمونے کو کتنا فالو کرتے ہیں۔ اب اس میں آپ دیکھیے، صبح میرے ہسبینڈ نے ایسی ایک ویڈیو پہ کلک کیا، میں تو صرف سنا ہی دور سے، تو کوئی شخص بول رہا تھا کہ کسی جگہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جبے کا دیدار کرایا جا رہا ہے اور یہ 1400 سال پرانا ہے۔ آپ ذرا سوچئے کہ کس طرح پاسبل ہے کہ 1400 سال پرانی چیز جو ہے وہ اس طرح بالکل انٹیکٹ اور صحیح سلامت ہو اور وہ لوگوں کے لیے لٹکا دی جائے اور لوگ آ کے اس کا دیدار کریں، اور طویل لائنیں ہیں اس پر اور لوگ پیاسے بھوکے اور بدحال ہوئے میں ہیں صرف اس کی ایک جھلک دیکھنے کو، جو کہ پتہ نہیں سچ بھی ہے یا نہیں۔ تو میں سوچ رہی تھی کہ اگر اس قوم کے اندر اتنی ہی اللہ کے رسول کی محبت ہے تو ان کے طریقوں کو کیوں نہیں فالو کرتے؟ کیا صحابہ کرام نے بھی آپ کا جبہ دیکھ کر محبت کا اظہار کیا تھا بس، یا آپ کے ایک ایک طریقے پہ چلتے تھے، ایک ایک چیز کو بہت سنجیدگی کے ساتھ لیتے تھے؟ تو جو شخص خوبصورت زندگی بسر کرنا چاہتا ہو، اسے چاہیے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ماڈل فالو کرے۔ تو ہر معاملے میں آپ کی اطاعت ضروری ہے۔ آپ نے فرمایا، نماز اس طرح پڑھو جس طرح تم مجھے پڑھتے دیکھتے ہو، حج کے احکام مجھ سے سیکھ لو، اور ہمیں کسی بھی معاملے میں آپ کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے۔ من رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میرے طریقے سے بے رغبتی کی وہ مجھ سے نہیں۔ ابوبکر کہتے ہیں، میں کوئی چیز نہیں چھوڑوں گا جس پر رسول اللہ عمل کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، مگر میں اس پر عمل کروں گا، بس بے شک میں ڈرتا ہوں کہ اگر میں نے آپ کا طریقہ چھوڑ دیا تو میں سیدھے رستے سے بھٹک جاؤں گا۔ تو یاد رکھیے، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی آپ کا انداز اختیار کریں۔ ولما را المؤمنون الاحزاب قالوا قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما۔ اور جو مومنوں نے ان لشکروں کو دیکھا، 10,000 کے قریب تھے اور سارا عرب اٹھ کے آ گیا تھا، تو لشکروں کو دیکھ کے کیا کہنے لگے؟ کتنی پازیٹو بات ہے، یہ تو وہی بات ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ ایسا ہوگا۔ اس واقعے نے ان کے ایمان اور فرما برداری کو مزید بڑھا دیا۔ تو ہمیں بھی غور کرنا چاہیے کہ مشکل وقت ہمارے ایمان میں اضافہ کرتے ہیں یا پہلا بھی جاتا ہے۔ مومنوں میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ سے جو عہد کیا تھا اسے سچا کر دکھایا، ان میں سے کوئی تو اپنی ذمہ داری پوری کر چکا اور کوئی موقع کا انتظار کر رہا ہے، اور انہوں نے اپنے عہد میں کوئی تبدیلی نہیں کی۔ یہ سب کچھ اس لیے ہے تاکہ اللہ سچے لوگوں کو ان کے سچ کی جزا دے، اور منافقوں کو اگر چاہے تو عذاب دے یا پھر ان کی توبہ قبول کر لے۔ اللہ یقیناً معاف کر دینے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ تو یاد رکھیے، انسان اگر توبہ کرتا ہے تو پھر اسے توبہ کی قبولیت کی امید بھی رکھنی چاہیے۔ اور کیا امید رکھنی چاہیے؟ کہ اگر ہم اللہ سے توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرے گا۔ کیونکہ بہت سے لوگ جب وہ گناہوں کے بوجھ میں دب جاتے ہیں نا، تو وہ یہ چیز بھول جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری نہیں سنتا، ہمیں نہیں بخشے گا۔ نہیں، نہ اپنے بارے میں نہ کسی کے بارے میں ایسا منفی جملہ نکالیں، قطعاً نہ یہ کہیں، کیونکہ یہ جو بخشش والا معاملہ ہے نا، یہ سراسر اس کے اپنے ہاتھ میں، مالک یوم الدین ہے وہ۔ اور کفار کے لشکروں کو اللہ تعالیٰ نے ان کے غصے سمیت واپس لوٹا دیا۔ وہ آئے تھے مسلمانوں کو ختم کرنے، لیکن خود نقصان اٹھا کے واپس گئے، اور انہوں نے کوئی بھلائی حاصل نہ کی، اور لڑائی کے لیے مومنوں کی طرف سے اللہ ہی کافی ہو گیا، وہ یقیناً بڑی قوت والا زبردست ہے۔ یعنی مومنوں کو لڑنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئی، اللہ نے ایسی ہوائیں بھیجی، ایسی آندھی چلی کہ جو ان کی رسیوں کو توڑ گئی جس سے انہوں نے جانوروں کو باندھا ہوا تھا، اور اسی طرح ان کی ہانڈیاں الٹ گئیں اور خیمے الٹ گئے، تتر بتر ہو کے رہ گیا سب کچھ۔ اور اہل کتاب میں سے جنہوں نے کافروں کی مدد کی تھی، بنو قریظہ، انہیں اللہ ان کے قلعوں سے اتار لایا، جس کی تفصیل سورۃ الحشر میں آئے گی، اور ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا کہ ان کے ایک گروہ کو تم قتل کر رہے تھے اور دوسرے کو قیدی بنا رہے تھے، اور تمہیں ان کی زمین، ان کے گھروں اور ان کے اموال کا وارث بنا دیا، اور اس زمین کا بھی جہاں تم نے قدم تک نہ رکھا تھا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری پوری قدرت رکھتا ہے۔ اے نبی، اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے، اگر تم دنیا کی زندگی اور دنیا ہی کی زینت چاہتی ہو تو آؤ میں تمہیں کچھ دے دلا کے بھلے طریقے سے رخصت کر دوں۔ وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا۔ اور اگر تم اللہ، اس کا رسول اور آخرت کا گھر چاہتی ہو تو اللہ تعالیٰ نے تم میں سے نیکوکاروں کے لیے بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ تو ازواج مطہرات کی ترجیح کیا تھی؟ انہوں نے کیا چنا ہوگا؟
اللہ اور اس کا رسول. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حکم ہوا کہ وہ اپنی بیویوں کو اختیار دیں تو سب سے پہلے آپ میرے پاس تشریف لائے اور فرمایا میں تم سے ایک معاملے کے متعلق کہنے آیا ہوں. اس معاملے میں جلد بازی نہ کرنا بلکہ اپنے والدین سے مشورہ کر کے جواب دینا, کیونکہ آپ خوب جانتے تھے کہ ان کے والدین حضرت عائشہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے الگ ہونے کا مشورہ کبھی نہیں دیں گے. چنانچہ آپ نے فرمایا اللہ عز و جل کا فرمان ہے یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها الى اجر عظیم. تک میں نے کہا میں اس معاملے میں اپنے والدین سے کیا مشورہ کروں گی, میں تو اللہ اور اس کے رسول اور آخرت کے گھر کو چاہتی ہوں. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیویوں نے بھی یہی جواب دیا جو میں نے دیا تھا. جو آخرت چاہتے ہیں نا وہ سوچ سمجھ کے چاہتے ہیں, وہ ایک طرف جذباتی کوئی لیکچر سن کے تو آخرت کے چاہت والے نہیں بن جاتے, بلکہ وہ ان کی زندگی کا ایک مستقل حصہ بن جاتی ہے کہ ہمیں ہر کام اپنی آخرت بنانے کے لیے کرنا ہے. یا نساء النبی من یأت منکن بفاحشة مبینة یضاعف لها العذاب ضعفین وکان ذلک علی اللہ یسیرا. اے نبی کی بیویوں, تم میں سے جو کوئی کھلی بے حیائی کا ارتکاب کرے تو اسے دگنا عذاب دیا جائے گا, اور یہ بات اللہ کے لیے بہت آسان ہے. استغفر اللہ. اگر نبی کی بیویوں کو یہ بات کہی جا رہی ہے تو عام لوگوں کے لیے کیا بات ہو سکتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان ساری چیزوں سے ہماری آنکھیں کھول دے تاکہ ہم عمل کرنے والے بن جائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.